बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 नवंबर है और दिन है सोमवार का। इमरान खान के मुखालफिन को रोज़ कोई ना कोई एक सदमा जो है वो सहना पड़ता है, किसी एक न एक सदमे का वो शिकार हो जाते हैं। और जिस सदमे के बारे में बताने जा रहा हूँ, इस पर अब झूठी खबरें लगाकर चलाकर और अपना दिल बहलाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इमरान खान की एक खुशकिस्मती ये है कि एक के बाद एक उस पर हमला, बोगस केस जो है वो अपनी मौत आप मरता चला जा रहा है। एक तस्दीक कर दूं, इससे पहली वीडियो में मैंने तारीख जो है वो 25 नवंबर बता दी थी। इमरान खान की ज़मानत की दरख्वास्त की समाअत की, वो 25 नवंबर नहीं थी, वो 22 नवंबर बरोज़ बुध थी, और जिसमें वो जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब, याहिया अफरीदी साहब और आयशा मलिक साहबा ने समाअत की थी। अब आ जाएँ इस मामले पर कि जो बहरी टाउन केस था, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि काजी फाइज़ ईसा साहब ने अपनी फेस सेविंग के लिए, अपने हामियों की फेस सेविंग के लिए ये किया कि 65 अरब रुपए जो बहरी टाउन के थे, उनमें से उन्होंने कहा कि 30 अरब रुपए जाएंगे सिंध हुकूमत को और 35 अरब रुपए 190 मिलियन पाउंड जो बाहर से आए थे वो वफाकी हुकूमत को जाएंगे। इस पर देखें, इस पर सबसे ज़्यादा बयानियाँ, बल्कि मेन बयानियाँ बनाया शाहजेब खानज़ादा ने अपने प्रोग्राम में। ये जवाब मशरिक बैंक का अदालत में आया 22 नवंबर को। 22 नवंबर को बुध का दिन था। बुध को भी शाहजेब खानज़ादा का प्रोग्राम था, जुमेरात को भी था, जुमे को भी था। इन तीनों दिन शाहजेब खानज़ादा ने प्रोग्राम नहीं किया इसके ऊपर। हालांकि जिस स्टोरी पे सबसे ज़्यादा और मेन प्रोग्राम उन्होंने किए हैं, करते ने इस पे प्रोग्राम क्यों नहीं किया? क्योंकि वो जो डॉक्यूमेंट हैं जो बाहर से आए हैं, जो मशरिक बैंक ने, उन्होंने बिल्कुल बर्बाद करके रख दिया वो सारा बयानिया जो इमरान खान के ख़िलाफ़ बनाया गया था। अच्छा, अब उससे कुछ नहीं बना। फिर कुछ लोग यूट्यूब पे शुरू हुए कि वो जी 35 अरब रुपए जो है ना वो वफाकी हुकूमत को इसलिए दिए हैं कि ये थे ही रियासत पाकिस्तान के। अच्छा, अगर ये रियासत पाकिस्तान के थे, वफाकी हुकूमत के थे, तो जब काजी फाइज़ ईसा साहब ने ये ऐलान किया कि बताएं किसी का अगर क्लेम है तो वफाकी हुकूमत क्यों नहीं सुप्रीम कोर्ट आई? क्यों नहीं वफाकी हुकूमत, निगरान हुकूमत जो सारा दिन उसके इक़दाम इमरान खान के ख़िलाफ़ हैं, वो आके कह देती सुप्रीम कोर्ट को कि जनाब ये 35 अरब तो हमारे हैं हुकूमत के। वो तो आके फरीक भी नहीं बने, उन्होंने तो आके दरख्वास्त भी नहीं डाली, उन्होंने तो आके इस्तदा ही नहीं की, उन्होंने भी इस्तदा नहीं की। फिर तीसरी बात यह है कि अगर काजी फाइज़ ईसा साहब ने ये 35 अरब रुपए इस वजह से हुकूमत को दिए हैं कि ये हुकूमत के थे, तो काजी फाइज़ ईसा साहब ने उसमें कैटेगोरिकल क्यों नहीं ये लफ्ज़ लिखा कि ये गलत तरीके से सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आए हैं, ये रियासत पाकिस्तान के थे, इसलिए हम रियासत पाकिस्तान को वापस कर रहे हैं और हुकूमत पाकिस्तान को वापस कर रहे हैं? ये तो उन्होंने नहीं लिखा। उन्होंने तो सिंपल कहा है कि 35 अरब हुकूमत को जाएंगे और 30 अरब जो हैं वो सिंध हुकूमत को जाएंगे, जो मलिक रियाज ने बाकी दिए हैं। देखें, बयानिया इनका हो गया बर्बाद। शाहजेब खानज़ादा हो गया इस पे चुप, उसको लगे चुप, वो इस पे बात ही नहीं कर रहा, जियो इस पे बात ही नहीं कर रहा स्टोरी पे। और फिर एक ही वो बचते हैं अंसार अब्बासी साहब, जो ज़राए से हर वो खबर देते हैं जो इमरान खान के बयानी के ख़िलाफ़ होती है। और वैसे उनका बड़ा तशख़्ख़ुस, बड़ा दीनी है, लेकिन उनकी पिछली 20 स्टोरीज़ उठा के देख लें, 20 की 20 स्टोरीज़ तकरीबन जो हैं, उनमें से 18 स्टोरीज़ जो हैं वो इमरान खान के एंटी होंगी, हुकूमती ज़राए और ऐसे। अब देखें ना, अब ये जो खबर है वो लिखते हैं, ये मैं आपको बताता हूँ कि कैसे ये गलत कह रहे हैं। कहते हैं नैब का इमरान खान के ख़िलाफ़ 190 मिलियन पाउंड का केस मजबूत हो गया। ऊपर ये दे दिया है खबर के ऊपर ना, मतलब ये। अच्छा, अब आ जाएँ। अच्छा, ऊपर यानी उन्होंने फैसला सुना दिया है खबर में, नैब का इमरान खान के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड का केस मजबूत हो गया। आगे आ जाएं। आगे वो लिखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जुमेरात को बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी की वापस भेजी गई रकम सरकारी खजाने में जमा कराने के फैसले से नैब का इमरान खान के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड का केस अल मारूफ अल कादिर ट्रस्ट केस मजबूत हुआ है। नैब ज़राए आगे फिर कह रहे हैं, नैब ज़राए ऊपर फैसला सुना दिया है कि मजबूत हो गया है, बड़ा तगड़ा हो गया केस। नैब ज़राए का कहना है हालांकि बढ़ गया है नैब का सारा केस दोनों सूरतों में। अगर तो वो ये कहते हैं कि 35 अरब का नुकसान हुआ है, फिर तो 35 अरब आ गए हैं, फिर अब क्या आपने रिकवर करना है इमरान खान से। दूसरी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहीं ये बात नहीं लिखी कि हुकूमत, हाँ रिटर्न ऑर्डर में लिख दें काजी फाइज़ साहब, अगर रिटर्न ऑर्डर में वो लिख देते हैं कि ये 35 अरब रुपए जो है वो गलत इमरान खान की हुकूमत ने बदनीयती के साथ जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में जमा कराए थे, ये सुप्रीम कोर्ट में नहीं आने चाहिए थे, हुकूमत पाकिस्तान के पैसे थे, फिर तो इमरान खान कन्विक्ट हो जाएगा, ख़त्म, फिर तो बात ही खत्म होगी, फिर सजा कर देना इमरान खान को। भाई अगर सुप्रीम कोर्ट एक चीज़ के ऊपर जजमेंट ये दे रही है कि इमरान खान ने बदनीयती के साथ गलत तरीके से 35 अरब रुपए सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में भिजवाए, तो फिर तो ख़त्म हो गया मामला, फिर तो केस ही खत्म हो गया, फिर तो इमरान खान कन्विक्ट हो गया। लिखे ना काजी फाइज़ साहब ये बात, नहीं लिखेंगे ये बात। अब उनको समझ नहीं आ रही, अभी तक रिटर्न ऑर्डर भी नहीं आ रहा, जारी होगा रिटर्न ऑर्डर, देखें उसमें क्या लिखते हैं। आगे अंसार अब्बासी साहब ये कहते हैं आजकल सारी हुकूमती ज़राए से खबरें देते हैं, तकरीबन 80-90% अंसार अब्बासी साहब की खबरें हुकूमती ज़राए से होती हैं और इमरान खान के बयानी को काउंटर करने के लिए होती हैं। लेकिन अब अखबारें पढ़ता कौन है?
اب یہ چیزیں دیکھتا کون ہے؟ اپنے آپ کو گندا کر رہے ہیں، اپنے آپ کو ننگا کر رہے ہیں، اپنے آپ کو بتا رہے ہیں کہ چابی والے کھلونے ہیں آپ۔ کہتے ہیں نیب ذرائع کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی وجہ سے عمران خان نے جو اقدامات کیے تھے وہ کالعدم ہو گئے۔ سپریم کورٹ نے تو اپنے آرڈر میں لکھوایا ہی نہیں ہے کہ کابینہ کا فیصلہ ہم کالعدم کرتے ہیں، بالکل اس میں تو ذکر تک نہیں ہے آرڈر میں، ریٹن آئے گا تو دیکھ لیں گے قاضی صاحب کیا لکھتے ہیں، لیکن اوپن کورٹ میں کوئی ذکر نہیں ہے اس کے اوپر، کالعدم ہو گئے۔ اس طرح ثابت ہوا کہ این سی اے کی جانب سے پاکستان بھیجی گئی 190 ملین پاؤنڈ کی رقم دراصل ریاست پاکستان کی ملکیت تھی۔ بات یہ ہے کہ نیب جو بات کری آپ اپنا بھی تو بتائیں نا کہ آپ کا کیا موقف ہے، کوئی آپ بھی ریسرچ کر لیں۔ پھر جب ادھر آپ کا معاملہ گیا تھا ہائی کورٹ میں، جب آپ استعمال ہوئے تھے شریف خاندان کے ہاتھوں، جب رانا شمیم والا ایفیڈیوٹ چھاپ دیا تھا عامر فاروق صاحب کے خلاف، اس وقت آپ نے کہہ دیا تھا کہ آپ کو ہائی کورٹ کے رولز کا نہیں پتہ، چیزوں کا نہیں پتہ، بیسک چیزوں کا نہیں پتہ، اور جو اطہر من اللہ صاحب کی عدالت میں آپ کے ساتھ ہوئی تھی پھر آپ نے معافیاں مانگی تھی۔ آگے کہتے ہیں جناب، عمران خان کی حکومت نے کابینہ کے متنازع فیصلے کے بعد یہ رقم قومی خزانے میں جمع کرانے کی بجائے بیری ٹاؤن کی جانب سے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع کرا دی تھی۔ فی الوقت نیب جیل میں قید عمران خان سے اسی کیس میں پوچھ گچھ ہو رہی ہے۔ نیب کے ایک سینئر ذریعے نے، ہر خبر میں سینئر ذریعہ یہ کہہ رہا ہے، فلانے ادارے کا سینئر ذریعہ یہ کہہ رہا ہے، فلانے ادارے کا سینئر ذریعہ یہ کہہ رہا ہے، فلانا سینئر ذریعہ کہہ رہا ہے عمران خان سے کوئی بات نہیں ہوگی، عمران خان کا کوئی چانس نہیں ہے، نہیں آنے دیں گے، مار دیں گے، گرا دیں گے، یہ کر دیں گے، ہر خبر عمران خان کے خلاف سینئر ذریعے سے۔ نیب کے ایک سینئر ذریعے نے دی نیوز کو بتایا کہ جاری تحقیقات کے بعد نیب احتساب عدالت میں عمران خان اور دیگر کے خلاف کیس دائر کرے گا جو حتمی مراحل میں ہے پروسیس۔ سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی پر الزام ہے کہ انہوں نے این سی اے کی جانب سے 190 ملین پاؤنڈ کی بھیجی گئی رقم کے کیس میں فائدہ اٹھایا ہے۔ فائدہ کیا اٹھایا ہے؟ انہوں نے ایک یونیورسٹی بنائی ہے، ٹرسٹ بنایا ہے، اور وہاں پہ لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے گا، تعلیم دی جائے گی۔ کہا جاتا ہے کہ این سی اے نے اس رقم سے ریاست پاکستان کے حق میں دستبردار ہونے پر اتفاق کیا تھا، لیکن عمران خان حکومت نے بیریئر ٹاؤن کی جانب سے یہ رقم سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرا دی۔ کہا جاتا ہے کہ چھوڑ دیں، آپ اس ججمنٹ کا پورشن لگائیں، وہ فیصلہ سامنے آ گیا ہے، وہ ڈاکومنٹ سامنے آ گیا، آپ اس کا اب لگائیں۔ پھر کہتے ہیں کہ جناب یہ الزام عائد کیا جاتا ہے کہ کیس کی تفصیلات شیئر کیے بغیر اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان سے سر بمہر لفافہ دکھا کر اپنی کابینہ کے ارکان سے منظوری حاصل کی، اور پھر این سی اے کی جانب سے بھیجی گئی رقم بیریئر ٹاؤن کی جانب سے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈلوا دی۔ اس آرڈر میں جو بیریئر ٹاؤن وہ جو مشرق بینک نے ڈاکومنٹ جمع کرایا ہے، کیٹاگوریکل لکھا ہوا ہے کہ ان کا اکاؤنٹ ڈی فریز کیا گیا ہے، اور اس کے بعد کہا گیا کہ وہ جہاں رقم منتقل کرنا چاہتے ہیں کر دی جائے، اور پھر ملک ریاض صاحب کی بہو نے یہ پیسے جو ہیں وہ بھجوائے ہیں۔ حکومت پاکستان کا تو اس میں لینے دینے کا ہی نہیں تھا۔ اچھا، وہ جو عمران خان نے سمری وہ ایکسپلین کر چکے ہیں شہزاد اکبر صاحب اپنے ویلاگ میں بھی، کہ کیونکہ این سی اے اور ان کی سیٹلمنٹ ہوئی تھی، اور انہوں نے حکومت پاکستان کو کہا کہ جو ہماری سیٹلمنٹ آپس میں اس کو آپ ڈسکلوز کہیں پہ بھی نہیں کریں گے، اس کو بڑا ٹیکنیکل ہے، وہ سارا ایکسپلین کر چکے ہیں شہزاد اکبر صاحب۔ اچھا، پھر جناب آگے انہوں نے اور اس طرح کی وہ بوگس جو چیزیں ہیں ساری وہ ساری انہوں نے لکھی ہوئی ہیں، اور وہ پورا وہ جو قصہ کہانی ہے وہ سارا۔ اصل بات یہ ہے کہ انصار عباسی صاحب نے یہ جھوٹی خبر لگائی ہے کہ سپریم کورٹ نے کابینہ کے تمام فیصلوں کو کالعدم کرتے ہوئے پیسہ جو ہے وہ عمران خان کا کہا ہے کہ وہ غلط اس نے بھجوایا تھا سپریم کورٹ کے کورٹ میں، اور وہ اس لیے واپس بھجوایا گیا۔ یہ کیٹیگوریکل میں آپ کو بتا رہا ہوں، نئی آرڈر میں انہوں نے لکھوایا قاضی فیصل صاحب نے۔ آپ لکھ دیں، کیونکہ قاضی صاحب کا یہ نظر آ رہا ہے کہ قاضی صاحب کے حامی کیونکہ پورے یہ جیو والے یہ سارے بیانیے بناتے رہے 190 ملین پاؤنڈ پہ، تو ان کو فیس سیونگ دینے کے لیے اور خود فیس سیونگ لینے کے لیے، کیونکہ پورا کیس انہوں نے ٹیک اپ اسی لیے کیا تھا، تو فیس سیونگ کے لیے قاضی صاحب نے کیا کیا کہ قاضی صاحب نے یہ 35 ارب ادھر منتقل کر دی۔ اب شاید انصار عباسی صاحب کی خبر کا بھرم رکھنے کے لیے آرڈر میں اندر جا کے چیمبر میں جو وہ لکھ کے جاری کریں گے اس میں وہ لکھ دیں تو لکھ دیں، تاکہ انصار عباسی صاحب جھوٹے نہ ہوں، سچے ثابت ہو جائیں کسی ایک سٹوری میں تو الگ بات ہے۔ ورنہ قاضی فیصل صاحب نے اوپن کورٹ میں یہ نہیں لکھوایا کہ ہم کابینہ کے فیصلوں کو کالعدم کر رہے ہیں، انہوں نے اس پہ کوئی وہ نہیں کیا، انہوں نے سمپل کہا ہے کہ 65 ارب میں سے 35 ارب وفاق کو جائے گا، 30 ارب سندھ کو جائے گا بس۔ اور وفاق میں دوبارہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ وفاق کی حکومت سپریم کورٹ میں آئی ہی نہیں ہے یہ کہنے کے لیے کہ 35 ارب ہمارے ہیں، 190 ملین پر ہمیں دیں دیں، انہوں نے کہا ہی نہیں ہے۔ باقی جب ریٹرن آرڈر آئے گا تو واضح ہو جائے گا کہ کیا ہے، لیکن میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اور نیب کا کیس جو ہے وہ کمزور ہوا ہے، نیب کا کیس بالکل مضبوط نہیں ہوا۔ اگر اتنا مضبوط کیس ہے تو کریں نا اوپن ٹرائل، آپ چلیں جیل میں ٹرائل کر لیں۔ جج محمد بشیر صاحب سے کمال جج تو ملے گا نہیں نیب کو اور موجودہ حکومت کو، شریف خاندان کو، تو وہاں صحافیوں کو ایکسیس دے دیں نا، 5 صحافیوں کو ایکسیس دے دیں، 3 کو دے دیں، بس 3 صحافیوں کو ایکسیس دے دیں، وہاں کچا چٹا کھول کے سامنے آ جائے گا، ساری چیز پتہ چل جائے گی۔ اور یہ بھی بتا دوں، آج عمران خان صاحب کا جسمانی ریمانڈ جو دیا گیا تھا 4 روز کا مکمل ہو رہا ہے، اور ہو سکتا ہے جب یہ ویڈیو اپلوڈ ہو اور آپ دیکھ رہے ہوں تب تک اس حوالے سے کوئی اپڈیٹ آ بھی جائے، تو جو بھی اس پہ اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کو آگاہ کروں گا۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔